السلام علیکم خدا کیا حال ہے ٹھیک ہو صحیح خوش ہو تکڑے ہو ٹھیک ٹھاک ہو صحیح ویاز کا کیا حال ہے خوش ہو تکڑے ہو ٹھیک ٹھاک ہو حاج صاحب خوش ہو پینے پیو اچھا بوتل پینے پیو میں کہ پینے پیو شفیق کا کیا حال ہے خوش ہو تکڑے ہو بند کری ہاں صحیح سونا تھوڑے دیوال لائے تیاری ٹوپی بغیر پیلے جراب ہے جرا کو زیادہ تب میں ایڈی میں چندا پیا کڑا والا میں زیادہ نہ کروں یہ تھوڑا دینا دو یار اچھا اے بھائی پلیٹیاں والا جو کیڑا کیڑا پلیٹاں رو الگ الگ میں ذرا پکڑ کھا تھوڑی ہے جو کا ایک کر کھانا 3000 بھی گیان نہیں بلا کے بس کرے مسئلہ ہے نہیں اکٹھا کرے پھر آدھے بھی جا کیتا ہے تھوڑا نال کرال کیتا ہے کر دیتا السلام علیکم حضرت صحیح میں کمپنیاں چلائی پی رہا ہے حضرت بیٹھے تو بتائیے پہلے پہلے ہاتھ مرے تھے پہلے تھا کہ بعد باقی ہاں تھوڑی